अरे जो भी देखे जितने बड़े देखे जहाँ के बड़े देखे जैसे बड़े देखे सब ख्वाजा के कदमों में पड़े दे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जो भी देखे सब ख्वाजा के कदमों में पड़े दे। तासीर देखी बदलती एक नहीं दो नहीं हजारों की तकदीर देख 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 हम गुलामे खा जा रहे। अरे क्यों डरे जमाने से सिलसिला हमारा है चिश्तिया घराने से। गजबच के बोलो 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 जतन चसद का दो हम गुलामों को खाजा आपको तो मिलता है मौला अली के खजाने से। हुजूर मुफ्ती आजम हिंद के खलीफा सैयद अब्दुल हक चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह जिनका मजार शरीफ अना सागर के पीछे की तरफ है पहाड़ पे उनको आशिक गरीब नवाज का लकब मिला। सैयद अब्दुल हक चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह जो मुफ्ती आजम हिंद के खलीफा है उनकी लिखी हुई मैं एक मनकबत पाक पढ़ता हूँ ठीक है। जिसको कलाम आता है वो मिलकर पढ़ेगा और जिसको नहीं आता है तो वो बोलो ना माशाल्लाह या रसूल अल्लाह के नारे से हमको प्यार है हमने ये नारा लगाया अपना बेड़ा नारे रिसालत या रसूल अल्लाह। कलाम सुनिए तस्वीर मोहम्मद जरा बोल दो जरा बोल दो सुभान अल्लाह। एक मर्तबा सुभान अल्लाह कहो देना आपके नाम का जन्नत में एक दरख लगेगा दरख लगेगा दरख लगेगा दरख लगेगा। तस्वीर मोहम्मद शेरा मेरे ख्वाजा का ए ख्वाजा के चाहने वालों बोलो ना बोलो ना बोलो ना। तस्वीर मोहम्मद शेरा मेरे ख्वाजा मेरे खाजा जा फकीरों का बाग फकीरों का गौसा मेरे खाजा जा बाग फकीरों का मेरे खाजा जिस जिस नायकी आए अजमेर चला जाए। इसके बाद आला हजरत की शान एक मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरा बाबा से बुलंद बोलो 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 जिस जिस नायकी आए अजमेर चला जाए सखावत में क्या शान ख्वाजा जी देखो तो सखावत में क्या शान ख्वाजा जी देखो शामी तो कड़ा तो सरपत में देखो ना क्या शान है
جا جا سبحان اللہ. ایک بادشاہ کی محفل تھی, کس کی محفل؟ کس کی محفل؟ جلدی جلدی کس کی محفل؟ کس کی محفل؟ آپ جواب دینے میں زیادہ لیٹ کرو گے تاخیر ہوگی. کس کی محفل؟ اور اس بادشاہ کی محفل میں اس کا سپاہی جو تھا نا, وہ کچھ کچھ دیر سے, تھوڑی تھوڑی دیر سے کہتا واہ واہ سبحان اللہ, واہ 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 کیا بات ہے, واہ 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 سبحان اللہ. بادشاہ نے کہا ادھر آؤ, کیا بات ہے تم تھوڑی تھوڑی دیر سے کہتے ہو واہ واہ سبحان اللہ, واہ واہ کیا بات ہے, واہ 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 سبحان اللہ کہتے, کیا بات ہے؟ سپاہی کہتا ہے بادشاہ سلامت, سمجھ میں کچھ نہیں آتا لیکن غریب نواز کا نام آتا نا مچل جاتا ہوں. سبحان اللہ. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ نہ سمجھے, میں کہتا ہوں سب سمجھدار ہے. سبحان اللہ, بہت بولو نا. ہائے ہائے, نظروں میں نہیں باتی کون کی سلطانی, نظروں میں نہیں باتی کون کی سلطانی, شاہوں سے بھی بڑے بڑے گئے. منگتا میرے خواجہ جا شاہ سے بھی بڑے کر منگتا میرے خواجہ جا, اور چٹی میرے خواجہ کی بڑی شان سے ہوتی ہے, شان سے سوتی گئے آیا مدینے سے شہرا میرے خواجہ جا, فیضان غریب نواز زندہ باد. ایک بات کہوں, عشق والی بات, عشق والی بات کہوں. میں ایک کلام پہلے دیکھ رہا تھا کچھ لوگ, لیکن جیسے خواجہ پاک کی منقبت شروع ہوئی تو او سبحان اللہ, ہائے ہائے. میں ایک ہی بات کہوں گا, یکم گیر محکم گیر, ایک در پکڑو کس کے پکڑو, غریب نواز کا دامن نہیں چھوڑیں گے, بولو نا. اور انشاءاللہ خواجہ پاک نے جو فرمایا ہم اس پر عمل بھی کریں گے, نماز بھی نہیں چھوڑیں گے, ہے نا, آئے ہائے نماز نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ. اعلی حضرت جب خواجہ پاک کی بارگاہ میں جاتے تو باہر کھڑے ہوتے, آپ کے جو قدم شریف ہے نا اس طرف باہر کھڑے ہوتے اور حاضری دیتے. مریدوں نے عرض کیا حضور آپ اتنی دور تک آتے ہو اور اندر حاضری نہیں دیتے, اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ یہ تو دیکھو گنبد کے نیچے کون ہے, یہ میرے امام کا تقویٰ ہے, تقویٰ. امام کہتے ہیں یہ تو دیکھو گنبد کے نیچے کون ہے. اب فرماتے ہیں کہ جب کوئی سائل مانگنے جاتا ہے نا تو دروازے کے باہر ہوتا ہے, اندر نہیں. سبحان اللہ, ہائے ہائے, امام کا تقویٰ دیکھو یار. اللہ ہمیں اعلیٰ حضرت کے عشق رسول کا صدقہ عطا فرمائے, اللہم آمین. اور اعلیٰ حضرت سے بغض, اعلیٰ حضرت سے بغض, وہ اعلیٰ حضرت, وہ خواجہ پاک جنہوں نے ہند میں مسلمان کیا اور میرے امام نے ہمارے ایمان کی حفاظت کی. میرے امام نے بتا دیا یہ عاشق رسول ہے, یہ گستاخ رسول ہے, جو حضور کا نہیں وہ ہمارا نہیں. اعلیٰ حضرت فرماتے کہ ہندوستان میں کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پر گارنٹی کے ساتھ دعا قبول ہو تو وہ اجمیر شریف ہے. سبحان اللہ. ہاں ہاں, میں لفاظی نہیں کر رہا ہوں, جو حق بات ہے وہ بتا رہا ہوں. وہ اعلیٰ حضرت جن کے لیے آپ کے پیروں مرشد فرماتے سید آل رسول ماروی رضی اللہ تعالیٰ, آپ فرماتے کہ میں نے جب سے احمد رضا کو مرید کر لیا میری ساری فکر دور ہو گئی. سبحان اللہ. بروز قیامت مجھ سے میرا رب پوچھیں گا اے آل رسول میرے لیے کیا لائے, تو میں احمد رضا کو پیش کر دوں. سبحان اللہ, آئے ہائے ہائے, کیا شان ہے اعلیٰ حضرت کی. وہ امام جب خواجہ پاک کی بارگاہ میں جاتے تو باہر کھڑے رہ کر کے حاضری دیتے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اب سنیے, سید عبدالحق چشتی لکھتے ہیں,
نظروں میں نہیں پاتی کونین کی سلطانی شاہوں سے بھی بڑے بڑے گئے دیکھو نا دیکھو مانگتا میرے خواجہ جا سخی تو ایسا ہے جس پر سخاوت ناز کرتی ہے ولی تو ایسا ہے جس پر ولایت ناز کرتی ہے ہدایت کے سفینے کا تجھے سلطان کہتے ہیں عرب والے بھی تجھ کو شاہ ہندوستان کہتے ہیں عرب والے بھی تجھ کو شاہ ہندوستان کہتے ہیں سبھی پر جی پر دولت دولت میرے گھر میں گھر خواجہ خواجہ زمین پر جیتی دولت جو تیرے گھر میں گھر خواجہ ہزاروں کے نور گیرا تیری ٹھوکر میں گئے میں مولا ہزاروں کے نور گیرا تیری ٹھوکر میں گئے خواجہ زمانہ جانتا ہے تو بڑا دھنوان گئے خواجہ زمانہ جانتا ہے تو بڑا دلدار گئے خواجہ تیری بندہ نوازی سے اسے انسار گئے خواجہ تیری بلرہ نوازی سے اسے انسار گئے خواجہ علی کا لال گا تیرے کرم کا کیا ٹھکانہ ہے تیرے دامن میں یا خواجہ محمد کا خزانہ ہے تیرے دامن میں یا خواجہ محمد کا خزانہ سنو مدینہ تو نہیں بے شک مدینہ کی نشانی ہے مدینہ تو نہیں بے شک مدینے کی نشانی ہے میرا خواجہ تیرا اجمیر کرم کی راجدھانی ہے میرا خواجہ تیرا اجمیر کرم کی راجدھانی ہے چھٹی میرے خواجہ کی بڑی شان سے سوتی گئے آیا جا جا سبحان اللہ کعبے کی طرف طرف ساگت ساگت میں کیسے پلٹ آؤں اے سید نے بتایا رستا میرے خواجہ جا سبحان اللہ سبحان اللہ وہ راز الہ آبادی کا لکھا ہوا ہے راز الہ آبادی کا ہے یہ علماء کی نظر بھی کر رہا ہوں آپ کی نظر بھی راز الہ آبادی کا لکھا ہوا ہے آپ لکھتے ہیں عاشق مارے گرا کے اور خادم بریلی کے عاشق شکر چاہے خادم بریلی کے یہ در بھی ہمارا ہے بولو یہ در بھی ہمارا ہے اور وہ در بھی ہمارا ہے